حسين كفدائي. سلمہ سلیمان کی بیوی ہے، طلاق لے لے گی. اب یہاں خون کی ندیاں بہیں گی، دیکھنا. دعا کرو کہ سلیمان نہ آئے. اس کے غلام بن کے رہنا جس نے ہمیں آزاد کیا. آخر تم آ ہی گئے. تو سفیر حسین ابن علی کو تم نے پناہ دی ہے، اسے اپنی بیٹی سے ملنا ہے. خلیفہ یزید ابن معاویہ بھی ایک تیز دھاری تلوار رکھتا ہے جس کا نام امیر عبیداللہ ابن زیاد ہے. دلیل خیانت کار، اپنے خلیفہ کے خلاف بولتے ہو؟ یزید کی حمایت ترک کر دو. اور اے لوگوں، یہی سفیر حسین ہے. سفیر حسین. سفیر حسین ابن علی کو جانتے؟ جاؤ اپنے گھر جاؤ. سفیر حسین ابن علی کو آپ سفیر حسین ابن علی کو جانتے؟ سفیر حسین. لیکن حسین نے ان لوگوں سے کیا مانگا تھا؟ حسین نے ان سے ان کے گھر بار، مال و اسباب اور ان کی زندگی مانگی. مانگی؟ بلکہ وہ انہیں سب کچھ دینا چاہتے ہیں. اگر تم سر سلیمان لاؤ تو اس کے سر کے ساتھ لوٹوں گا. اب ہم ہمیشہ ایک ساتھ رہیں گے سلمہ. انہیں ڈھونڈو ورنہ صفائی ہستی سے تمہارا نام مٹا دوں گا. میں سفیر حسین سلیمان کی بیوی اور یہ ان کا بیٹا ہے جو بسرہ آئے ہیں. سلیمان چلو میرے ساتھ چلو، تمہاری بیوی کی خبر لایا ہوں. کہا کہ میں سفیر حسین کی بیوی ہوں. اے اہل بصرہ، تم انہیں تلاش کرو اور پیغام حسین ان سے سنو. نہ نہیں نہ نہیں. یہ خط حسین فرزند علی ابن ابی طالب کی طرف سے ہے. کہاں تم اے نسل نامعلوم و ناپاک، اور کہاں حریم شہدا سے نسبت؟ میں عبیداللہ ہوں اے عورت. میں نے آج تک کوئی ایسی آرزو نہیں کی جسے پا نہ سکتا. مجھے معاف کر دو.
سلیمان اگر تمہیں دیکھ لیا تو ہم سب خطرے میں پڑ جائیں گے۔ جب تک سلیمان زندہ ہے میں بصرے سے نہیں جا سکتا۔ شاید واقعی وہ حسین ابن علی کا سفیر ہو۔ گویا تم کہنا چاہتے ہو کہ تمہارے مولا دانستہ بے نیام تلواروں کے استقبال کو آ رہے ہیں؟ وہ موت سے نہیں ڈرتے جیسے کہ ان کے باپ اور بھائی نہیں ڈرتے تھے۔